إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قابل سد احترام دوستو اور بھائیو، اللہ رب العزت کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی جو بہت بڑی نشانی ہے وہ ہے زمین، کہ اللہ رب العزت نے اتنی بڑی زمین اس کو بچھا دیا، اس کو بچھونا بنا دیا کہ جس پر انسان آزادی کے ساتھ چلتے پھرتے ہیں، اسی طرح حیوان بھی آزادی کے ساتھ چلتے پھرتے ہیں، اور اسی طرح ٹریفک آزادی سے چلتی پھرتی ہے، حتیٰ کہ ہزاروں ٹن وزنی جہاز جو ہیں وہ بھی رنوے پہ دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس زمین کو بچھونا بنا دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر خاص طور پر اس نشانی کا ذکر فرمایا. اللہ نے فرمایا أَفَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. چار نشانیاں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی کہ کیا یہ لوگ غور نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے اونٹ کو کس طرح سے پیدا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے آسمان کو کس طرح سے بلند کر دیا، بغیر ستونوں کے اللہ رب العزت نے اس کو چھت بنا دیا اہل زمین پر، اور اسی طرح اللہ رب العزت نے پہاڑ نصب کر دیے، بڑے بڑے پہاڑ اللہ تعالیٰ نے گاڑ دیے زمین کے اوپر تاکہ زمین حرکت نہ کرے، اس لیے کہ اس سے پہلے زمین ہچکولے کھاتی تھی، زمین ہلتی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے زمین کی حرکت کو بند کرنے کے لیے، ہچکولوں سے روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر بڑے بڑے پہاڑ گاڑ دیے میخوں کے طور پر، تاکہ یہ زمین ہر وقت حرکت میں نہ رہے، کیونکہ ہر وقت اگر یہ زمین حرکت کے اندر رہتی تو پھر اس زمین کے اوپر کسی کا جینا بھی ممکن نہ ہوتا. اور چوتھی نشانی کیا ہے؟ چوتھی نشانی ہے وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. دیکھے ذرا زمین کو کہ زمین کس طرح سے بچھا دی گئی ہے. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا. کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا، اور کیا ہم نے ان پہاڑوں کو زمین کے اوپر میخوں کے طور پر نہیں گاڑ دیا؟ اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پہ اس نشانی کا ذکر فرمایا ہے. آپ سورۃ البقرہ کے شروع میں دیکھیں جہاں اللہ رب العزت نے اپنی عبادت کا حکم دیا، وہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں ذکر فرمائیں. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم. تین نشانیاں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائیں، زمین کو بچھونا بنا دیا، آسمان کو چھت بنا دیا، اور پھر آسمان سے اللہ تعالیٰ نے پانی نازل کیا کہ جس کے ذریعے اللہ رب العزت تمہارے لیے پھلوں کو نکالتا ہے، جو تمہارے لیے رزق ہے. اللہ رب العزت نے اپنی ربوبیت
اور اپنے رب ہونے کی یہ دلائل ذکر فرمائے، پھر اللہ تعالیٰ اپنی الوہیت کو ثابت کرتے ہیں۔ اللہ کے رب ہونے کی دلائل کیا ہے؟ کہ اللہ رب العزت نے زمین کو بھی سونا بنایا، آسمان کو چھت بنا دیا، اور پھر اس کی الوہیت کیسے ثابت ہوتی ہے؟ کہ جو اللہ اکیلا ہے اس زمین کو پیدا کرنے میں اور اس زمین کے پورے نظام کو چلانے میں، اور جو اللہ آسمان کو چھت بنانے میں اکیلا ہے، وہی اللہ اکیلا معبود برحق ہے، اس کے سوا اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اور وہ اکیلا ہی معبود برحق ہے، کوئی اور معبود نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نشانی ذکر کرنے کے بعد فرمایا فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، لہذا تم اللہ رب العزت کے لیے شریک نہ بناؤ۔ میرے بھائیو، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پہ ارشاد فرمایا امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسی وجعل بین البحرین حاجزا الہ مع اللہ، کیا وہ جس نے زمین کو رہنے کی جگہ بنا دیا، قرار رہنے کی جگہ بنا دیا، جہاں انسان بھی رہتے ہیں، حیوانات بھی رہتے ہیں، اور جہاں اللہ رب العزت کی دیگر مخلوقات رہتی ہیں، یہ رہنے کی جگہ ہے، اور پھر اسی زمین کے اندر اللہ رب العزت نے نہریں چلا دی، اور اللہ رب العزت نے اور کئی نشانیاں ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہو سکتا ہے؟ جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ اگر اپنی ربوبیت میں، اپنی کائنات کو پیدا کرنے میں اکیلا ہے، تو اسی طرح عبادت میں بھی اکیلا ہے، وہ اکیلا عبادات کا مستحق ہے، اس کے ساتھ اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہی جو زمین ہے، جو رہنے کی جگہ ہے، اور جہاں پر یہ جو زمین ہے، یہ اللہ رب العزت نے ایسی بنا دی ہے کہ جہاں انسان بے شمار تعداد کے اندر رہتے رہے ہیں اور رہ رہے ہیں اور رہتے رہیں گے، اربوں کی تعداد میں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اور اب سے لے کے قیامت تک اربوں کی تعداد میں انسان آئے، زندہ رہے، پھر مرتے رہے، زمین زندوں کو بھی سمیٹتی رہی اپنے اوپر، اور زمین مردوں کو بھی اپنے اندر سمیٹ لیتی ہے۔ آپ ذرا غور کریں، یہ زمین کتنی بڑی اللہ رب العزت کی نعمت ہے۔ اگر یہ زمین نہ ہوتی تو اربوں کی تعداد میں جو لوگ مر گئے، فوت ہو گئے، شروع سے لے کے اب تک، ان کی لاشیں کہاں جاتی، ان کی میتیں کہاں جاتی؟ ظاہر ہے کہ میتوں کو زمین کے اندر دفن کیا جاتا ہے، زمین ان میتوں اور ان مردوں کے تعفن سے پاک ہو جاتی ہے۔ اگر ان مردوں کو دفن کرنے کے لیے کوئی جگہ نہ ہوتی تو انسانوں کا اس زمین پہ زندہ رہنا ہی ممکن نہ ہوتا۔ تو یہ زمین زندوں کو بھی سمیٹتی ہے، مردوں کو بھی اپنے اندر سمیٹتی ہے، اور پھر صرف مردوں کو نہیں بلکہ انسانوں کی جو غلاظت ہوتی ہے وہ کہاں جاتی ہے؟ وہ بھی تو زمین کے اندر ہی جاتی ہے۔ اگر یہ زمین نہ ہوتی اور اس غلاظت کو دفن کرنے کا کوئی اور مقام، کوئی اور جگہ نہ ہوتی، تو آپ بتلائیے کہ کیا انسانوں کا اور دیگر مخلوقات کا اس زمین پہ زندہ رہنا ممکن ہوتا؟ ہرگز نہ ہوتا۔ اس لیے اللہ رب العزت کی یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ لیکن میرے بھائیو، نعمت کے ساتھ ساتھ یہ زمین کبھی کبھی اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق حرکت میں آتی ہے، اور زمین کے اندر بھونچال بپا ہوتا ہے، زمین کے اندر زلزلہ بپا ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے؟ اس کی وجہ سے بے شمار نقصانات ہوتے ہیں۔ ابھی ترکی میں اور ملک شام کے اندر جو زلزلہ آیا 4-5 دن پہلے، وہ اس قدر تباہ کن زلزلہ تھا، اس قدر تباہ کن زلزلہ تھا کہ جس کی مثال بہت کم ملتی ہے۔ اب تک کے اعداد و شمار کے مطابق 21,000 سے زیادہ لوگ اب تک مر چکے ہیں، اور ابھی تک بہت سارا ملبہ پڑا ہوا ہے، بے شمار بلڈنگز، بے شمار عمارتیں گر گئیں، زمین بوس ہو گئیں، اور ابھی تک بے شمار لوگ اس ملبے کے اندر، کھنڈرات کے اندر پڑے ہوئے ہیں، ان کو نکالنے کے لیے ابھی لوگوں کو وقت نہیں مل رہا ہے۔ نہیں معلوم یہ تعداد کہاں تک پہنچے گی، ابھی فی الحال 1,000 تک پہنچی۔ آپ ذرا سوچیں، کتنی فیملیز، خاندانوں کے خاندان گزر گئے، کتنی عورتیں بیوہ ہو گئیں، کتنے بچے یتیم ہو گئے، ان کے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے۔
اور کتنے ماں باپ اپنی اولاد سے محروم ہو گئے اور اربوں اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا. جیسے یہ کیسے ہو گیا میرے بھائیوں؟ یہی زمین جو کہ جائے قرار ہے, رہنے کی جگہ ہے, یہ اللہ کے حکم کی پابند ہے. اللہ رب العزت اس کو چاہے تو اس کو حکم دیتا ہے اور اس کے اندر بھونچال برپا کرتا ہے, جس کی وجہ سے پھر زلزلہ برپا ہوتا ہے اور پھر بے شمار نقصانات ہوتے ہیں. یہ زلزلہ اور یہ زلزلوں کا زیادہ آنا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جیسے کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث کے راوی ہیں, آپ نے فرمایا, لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل. قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ علم کو قبض کے اٹھا لیا جائے گا. علم سے مراد قرآن و حدیث کا علم ہے کہ اس کو اٹھا لیا جائے گا. وتكثر الزلازل, اور زلزلے بہت زیادہ آئیں گے. حتیٰ کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ ایک سال میں 10 لاکھ مرتبہ زلزلے آئیں گے. ایک سال کے اندر 10 لاکھ مرتبہ زلزلے آئیں گے. اور ابھی آپ دیکھیں تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد کبھی کسی ملک میں زلزلہ آتا ہے, کبھی کسی ملک میں زلزلہ آتا ہے, کبھی بہت ہی شدید قسم کا ہوتا ہے, کبھی درمیانے درجے کا ہوتا ہے, کبھی ہلکے درجے کا ہوتا ہے, لیکن یہ وقفے سے یہ زلزلے آتے رہتے ہیں. کبھی نقصانات زیادہ ہوتے ہیں اور کبھی نقصانات کم ہوتے ہیں, کبھی نقصانات نہیں بھی ہوتے ہیں, لیکن زلزلے چل رہے ہیں. وہ تک صورت زلازل قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کے زلزلے بہت زیادہ آئیں گے. وہ تقارب الزمن, اور زمانہ یعنی وقت قریب ہو جائے گا کہ وقت جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ گزرتا ہوا نظر آئے گا. وتظہر الفتن, فتنے ظاہر ہو جائیں گے. ویکثر الحرج وہو القتل القتل, اور پھر قتل بہت زیادہ ہوگا, یعنی لوگ جو ہیں وہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. حتی یکثر فیکم المال فیفیق, اور ایک نشانی یہ بھی کہ تم میں مال بہت زیادہ ہو جائے گا اور زکات اور صدقات کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ملے گا. یہ نشانی بھی آگے آنی ہے. میرے بھائیو, تو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے یہ زلزلوں کا وقوع ہونا. تو یہ زلزلے جو آتے ہیں, اصل میں ان زلزلوں کا سبب کیا ہے؟ آج یہ سائنسی دور ہے, سائنس کی دنیا میں لوگ اس کے اسباب بے شمار ذکر کرتے ہیں. وہ دنیاوی اور مادی اسباب ہو بھی سکتے ہیں, ہم ان اسباب سے انکاری نہیں, لیکن حقیقت میں ان زلزلوں کا اصل سبب کیا ہے؟ جو اصل مرکزی سبب ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے. اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم انا ھذا قل ھو من عند انفسکم. یہ جنگ احد کے اندر جو نقصان ہوا صحابہ اکرام کا, کہ 70 صحابہ اکرام شہید ہو گئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور زخمی ہوا حتیٰ کہ خون بہنے لگا. مسلمان کہنے لگے کہ انا ھذا, یہ مصیبت کہاں سے آ گئی؟ اتنا بڑا نقصان کیوں ہو گیا؟ اللہ نے جواب دیا اس کے, قل ھو من عند انفسکم, یہ مصیبت تمہارے اوپر تمہاری اپنی وجہ سے آئی ہے, تمہاری ڈیوٹی لگی تھی, تم میں سے کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگی تھی ایک پہاڑی پر کہ تم نے یہاں رکنا ہے اور اس جگہ کو نہیں چھوڑنا, لیکن تم نے چھوڑ دیا, تم میں سے زیادہ تر لوگوں نے اس جگہ کو چھوڑ دیا. تمہاری اپنی نافرمانی کی وجہ سے, غلطی کی وجہ سے اتنی بڑی مصیبت آئی. من عند انفسکم, آج یہ جو زلزلے آتے ہیں اور یہ بڑی بڑی مصیبتیں آتی ہیں جس سے بے شمار نقصانات ہوتے ہیں, یہ ہم انسانوں کے اپنے گناہوں کی وجہ سے, ہم خود ان اس قسم کی مصیبتوں کے ذمہ دار ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. یہ جو بر و بحر کے اندر جو فساد نظر آ رہا ہے, اور یہ جو بگاڑ اور یہ جو خرابی نظر آ رہی ہے, یہ مصیبتیں, یہ زلزلے, یہ سیلاب, اور یہ بڑی بڑی مصیبتیں کیوں ہیں؟ بما کسبت ایدی الناس, یہ خود لوگوں کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے. یہ اللہ تعالیٰ کیوں اس طرح سے کرتا ہے, اس طرح مصیبتیں اور اس طرح عذاب اور اس طرح زلزلے اور اس طرح سیلاب کیوں بھیجتا ہے؟ لیذیقہم بعض الذی عملوا, ان کے عملوں کی کچھ سزا اللہ تعالیٰ دینا چاہتا ہے.
ان کو چکھانا چاہتا ہے. کچھ سزا, پوری سزا نہیں, پوری سزا تو جہاں, پوری سزا تو قیامت کے دن ملے گی. کچھ سزا اللہ رب العزت دنیا کے اندر ہی دے دیتا ہے ایسے لوگوں کو جو کہ اللہ رب العزت کے حکمات سے اور اس کے دین سے بغاوت کرتے ہیں. تو اس لیے میرے بھائیو ہمیں اس سلسلے میں سوچنا چاہیے, اور اگر ہم پہلی امتوں کے بارے میں غور کریں تو پہلی امتوں پر بھی جو عذاب آئے, مختلف قسم کے عذاب, اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی سبب ذکر کیا, فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, ہم نے ساری امتوں کو جن پر بھی عذاب نازل کیا خود ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو پکڑا. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. چار قسم کے عذاب اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے, پتھروں کی بارش کی, کئیوں کو ہم نے زمین کے اندر دھسا دیا, اسی طرح زمین کے اندر بھونچال آیا, زلزلہ آیا, ہم نے ان پوری کی پوری امتوں کو, پوری کی پوری لوگوں کو جو انبیاء پر ایمان نہیں لاتے تھے سوائے مومنوں کے, ہم نے ان کو زمین کے اندر دھسا دیا, اور کئیوں کو چیخ اور پکار نے پکڑ لیا, سخت قسم کی چیخ آئی جو ان کے دلوں کو چیختی چلی گئی. تو مختلف قسم کے, کئیوں کو ہم نے پانی کے اندر غرق کر دیا. تو اللہ نے فرمایا وما کان اللہ لیظلمہم, اللہ نے ان پہ کوئی ظلم نہیں کیا, ولکن کانوا انفسہم یظلمون, حقیقت میں اپنی جانوں پہ ظلم کیا کرتے تھے. تو میرے بھائیو ہمیں اس سلسلے کے اندر اپنی طرف رجوع کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے, استغفار کرنا چاہیے, اور اللہ رب العزت کی طرف سچے دل کے ساتھ توبہ کرنی چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے ایمان والو تم اللہ کی طرف رجوع کرو اور سچی توبہ کر لو. اس کے نتیجے میں کیا ہوگا, عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم, بہت قریب ہے کہ اللہ رب العزت جو تمہارا رب ہے وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار, اور تمہیں ان جنتوں کے اندر داخل کر دے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. تو میرے بھائیو اللہ رب العزت جب انسانوں سے ناراض ہوتا ہے تو پھر انسانوں پہ اسی قسم کے عذاب آیا کرتے ہیں. اللہ رب العزت کو کس طرح راضی کریں, اللہ کو اسی طرح راضی کریں کہ سچی توبہ کریں. آج ہم ذرا اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں, ہمارے ہی لوگوں کے اندر, ہمارے مسلمان بھائیوں کے اندر بہت سارے لوگ شرک بھی کرتے ہیں اور اللہ رب العزت کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر وہ بدعات کی طرف جاتے ہیں, اور بدعات کو بھی وہ کار خیر کا نام دے کر نیکی کا کام سمجھ کے کرتے ہیں, بدعات کو وہ برے کام نہیں سمجھتے, اور جو سنتیں ہیں لوگوں کے نزدیک وہ بدعات بن گئی, اور جو بدعات ہیں وہ لوگوں کے نزدیک سنتیں بن گئی. آج پیمانہ ہی تبدیل ہو چکا ہے, الٹا ہو چکا ہے, اور آج ہم اپنی گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں, اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ بے شمار مسلمانوں نے اپنا پیسہ فکس کرا کر بینکوں کے اندر رکھا ہوا ہے اور سودی لین دین کے اندر ملوث ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس مسجد کے اندر بھی کوئی ایسا ہوگا, لیکن آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے مسلمانوں نے سودی لین دین جاری رکھا ہوا ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ. اور میرے بھائیو سودی لین دین کو جاری رکھنا یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف اعلان جنگ کے برابر ہے. اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف جنگ کر کے کہاں جاؤ گے, کس جگہ پہ نجات پاؤ گے, کون سے قلعے میں محفوظ ہو جاؤ گے, زمین کا کون سا حصہ تمہیں پناہ دے گی. اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف اعلان جنگ کر کے تم اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے. اس لیے سودی لین دین سے فوری طور پر انسانوں کو توبہ کرنی چاہیے. زنا عام ہے, چوریاں عام ہو رہی ہیں, دھوکہ بازی عام ہے, جھوٹ عام بولا جاتا ہے, اور اسی طرح سے لوگ اپنے دلوں کے اندر نفرتیں پالتے ہیں, اور اسی طرح کدورتیں پالتے ہیں, بغض رکھتے ہیں. ہر شخص جو ہے وہ اپنے فائدے کے لیے سوچتا ہے, کسی کے فائدے کے لیے کم ہی سوچا جاتا ہے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا کہ کوفہ کے اندر زلزلہ آیا, تو انہوں نے پھر کیا پیغام بھیجا تھا, ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو کہا تھا کہ لوگوں تمہارا رب یہ چاہتا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لو, لہذا تم اللہ سے معافی مانگ لو ورنہ یہ عذاب اسی طرح سے آتا رہے گا. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے, اور اللہ رب العزت
ہم سب کو اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی توفیق دے. اللہ ہم سب کے گناہوں کو پاک کر دے. ہم نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں، ہم نے چاہے لوگوں کی نظروں کے سامنے گناہ کیے یا لوگوں کی نظروں سے چھپ کر گناہ کیے، بڑے گناہ کیے، چھوٹے گناہ کیے، جان بوجھ کر کیے، بھول کر کیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے حال پہ رحم فرماتے ہوئے ہم سب کو گناہوں سے پاک کر دے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ہو الغفور الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، میرے عزیز بھائی اور دوستو، ابھی پچھلے خطبہ جمعہ میں، پہلے خطبہ جمعہ میں میں نے جو گفتگو کی ہے اسی کے حوالے سے ایک اور بات جو اسی سے جڑی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جب اس قسم کا زلزلہ آتا ہے یا اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی بھی عذاب آتا ہے تو وہ حقیقت میں کافروں کے لیے عذاب ہوتا ہے، لیکن اہل ایمان کے لیے ان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. یہ میں نے بہت بڑی بات کی ہے میرے عزیز بھائیوں، یہ عذاب کن کے حوالے سے؟ کافروں کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہ اہل ایمان جو کہ اللہ رب العزت کی توحید کو ماننے والے ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت کی توحید کا پرچار کرنے والے ہوتے ہیں، ان کے دامن شرک سے پاک ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے ایسے ہی جو عذاب آتا ہے، چاہے وہ سیلاب کی شکل میں آئے، چاہے وہ زلزلے کی شکل میں آئے، کسی اور شکل میں کوئی مصیبت آئے، تو یہ جو مصیبت ہوتی ہے یہ اہل ایمان کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین میں جب برائی پھیل جاتی ہے تو اللہ رب العزت اہل زمین پر اپنا عذاب بھیجتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، اہل زمین پر تو کچھ لوگ صالح بھی ہوتے ہیں، نیک لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن جب اس قسم کا اللہ کا عذاب آتا ہے تو اس پہ تو سارے مارے جاتے ہیں، جو برے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی اور جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ بھی اسی کا شکار ہو جاتے ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں بالکل ایسے ہی ہوتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد وہ اللہ رب العزت کی رحمت کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں. دنیا میں وہ اس طرح وہ اس قسم کی آزمائشوں کا شکار ہوتے ہیں، مصیبتوں کا شکار ہوتے ہیں، اور جو برے لوگوں پر اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے وہ بھی اس کے شکار تو ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ اللہ رب العزت کی رحمت کی طرف چلے جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امتی امت المرحومہ لیس علیہا عذاب فی الآخرہ، میری امت جو میری دعوت کو قبول کرنے والی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پہلی دعوت تھی وہ دعوت توحید تھی، تو آپ نے فرمایا کہ میری دعوت توحید کو قبول کرنے والی جو امت ہے وہ ایسی امت ہے کہ جس پر اللہ رب العزت کی رحمت نازل ہوتی ہے، اور اس پر اس کا جو عذاب ہے وہ دنیا کے اندر اس پر آخرت میں کوئی عذاب نہیں، لیکن دنیا کے اندر اگر اس کے گناہوں کی وجہ سے اس پر کوئی عذاب آئے گا تو وہ فتنوں کی شکل میں آئے گا، زلزلوں کی شکل میں آئے گا، اور قتل عام کی شکل میں آئے گا. اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الشہداء خمسۃ، کہ شہید پانچ قسم کے ہوتے ہیں. المطعون، ایک وہ جو کہ طاعون کی بیماری کا، عام وبا کا شکار ہو جائے، اور والمبتون، جو پیٹ کی بیماری کا شکار ہو کر فوت ہو جائے، اور اسی طرح والغرق، جو پانی کے اندر ڈوب کر مر جائے، غرق ہو کر مر جائے، اور اسی طرح وصاحب الحجم، جس پر دیوار گر جائے یا جس پر کوئی بلڈنگ گر جائے، کوئی گھر گر جائے اور وہ مر جائے، تو وہ بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہیدوں میں شمار کیا. والشہید فی سبیل اللہ، اور اسی طرح اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے جو شخص مارا جاتا ہے تو وہ بھی شہید شمار ہوتا ہے. میرے عزیز بھائیوں، یہاں بس ایک نقطہ جو ہے وہ قابل غور ہے، اس طرح کی جس طرح زلزلے آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں مختلف موقعوں پر،
اللہ رب العزت اپنے بندوں کو ڈرانے کے لیے بھیجتا ہے. وما نرسل بالآیات الا تخویفا, یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جو اللہ رب العزت لوگوں کو ڈرانے کے لیے بھیجتا ہے. تو لہذا ہمیں اس قسم کے واقعات کو دیکھ کر اور سوشل میڈیا پہ یہ زلزلے کے جو کلپس ہیں وہ بہت زیادہ پھیلے ہوئے ہیں, انسان جب ان کلپس کو دیکھتا ہے, لوگوں کی بے بسی کو دیکھتا ہے, لوگوں کے نقصانات کا جائزہ لیتا ہے, تو اس کے دل میں خوف پیدا ہونا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العزت مجھے بھی اسی قسم کے عذاب میں مبتلا کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو ہمارے مسلمان بھائی اس زلزلے کی وجہ سے فوت ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کو شہداء کے درجے تک پہنچائے, ان کی موت کو اللہ رب العزت شہید کی موت بنائے, اور ان میں جو گنہگار تھے اللہ رب العزت اس مصیبت کو ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دے, اور اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, اس بلاد اس ملک کی بھی اور اسی طرح تمام بلاد اسلامیہ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ زلزلے سے اور اسی طرح اگر کسی چیز کے گرنے کی وجہ سے موت آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی پناہ طلب کیا کرتے تھے. ہم اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرتے ہیں کہ اللہ اپنی پناہ میں رکھے اور ہر قسم کی مصیبت سے, ہر قسم کے شر اور فتنے سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.